خدا دار و این کشک اطلاعه خالی کمشکی زده کن جمهور سعاد رضی خرمت مالی خیام تک پہنچ جائے گا افریقہ چاروں طرف سے عباس پہ حملہ کر دو خدا دار و علی کے لال کو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا اب جس کے پاس جو ہتھیار تھا وہ استعمال کر رہا تھا لیکن میرے مولا دفاع کرتے ہوئے آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں بڑھتے چلے جا رہے ہیں عزادار ایک لین نے چھپ کر حملہ کیا اب ام البنین کے لال کا دایاں بازو کٹا مشک کو بائیں بازو میں لیا ہے بایاں بازو کٹا اب مشک کے تسمے منہ میں لیے اپنے آپ کو مشک میں گرایا ہے عزادار ایک لین آگے بڑھا سر پہ گرز کا حملہ کیا سر دو حصوں میں تقسیم ہو گیا اب ام البنین کا لال زین پہ سمر نہ سکا اب زین سے زمین کی طرف بڑھا گرتے وقت کا السلام علیکہ یا عبداللہ آقا حسین غریب کا آخری سلام آزادار ہے سلام جب پہنچا ہے مولا حسین روکے کہتے وعلیکہ السلام اے میرے شہید بھائی میرا بھی سلام ہو آزادار ہو جب یہ لٹا ہوا قافلہ مدینہ میں پہنچا ہے نا آخری روایت زحمت تمام کر جناب ام البنین نے سوال کیا کہ جب سوار گرتا ہے تو ہاتھوں کا سہارا لیتا ہے میرے غازی کے ہاتھ تو کٹ چکے تھے پھر میرا غازی زمین پہ کیسے آیا اگر راوی کہتے ہیں بتانے والوں نے بتایا اے آقا غازی آپ کا غازی منہ کے بل زمین پہ